خداوندِ کریمِ کاش یہ موقع عطا کر دے، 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 ہم اپنی جان اس جانے، ہم اپنی جان اس جانے تو عالم پر فدا کر دے، ہم اپنی جان اس جانے تو عالم پر فدا کر دے، اور بہت کچھ مل رہا ہے گھر میں بیٹھے ان کی رحمت سے، بہت کچھ مل رہا ہے گھر میں بیٹھے ان کی رحمت سے، میں جاؤں سر کے بل وہ کچھ، میں جاؤں سر کے بل وہ کچھ، اگر در پر بلا کر دے، میں جاؤں سر کے بل وہ کچھ، اگر در پر بلا کر دے، خداوندِ کریمِ کاش موقع عطا کر دے، اور تمنائے دل مضطر بس اتنی ہے سرِ محشر، تمنائے دل مضطر بس اتنی ہے سرِ محشر، کہ جب وہ جام کوثر دے، کہ جب وہ جام کوثر دے تو ہونٹوں سے لگا کر دے، کہ جب وہ جام کوثر دے تو ہونٹوں سے لگا کر دے، خداوندِ کریمِ کاش یہ موقع عطا کر دے، اور کسی کو کیا خبر ان کی اسیری میں مزا کیا ہے، کسی کو کیا خبر ان کی اسیری کر جان دے دیں گے، تڑپ کر جان دے دیں گے اگر ہم کو رہا کر دے، تڑپ کر جان دے دیں گے اگر ہم کو رہا کر دے، خداوندِ کریمِ کاش یہ موقع